دوبارہ نعت پڑھنے کے لیے حافظ محمد ارقم کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں نذرانۂ عقیدت پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات, نعت پاک پڑھنے کا حکم ملا ہے, اس سے قبل آپ حضرات درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا. کہ جب خدا کا خیال آ گیا ہے, کہ جب خدا کا خیال آ گیا ہے کہ جب یا جب کہ یاد آئی ہے اپنی خطائیں, جب خدا کا خیال آ گیا ہے. آپ ذرا سبحان اللہ کہتے رہیے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی طریقے سے میں بیٹھ بھی سکتا ہوں کہ جب خدا کا خیال آ گیا ہے, یاد آئی ہے اپنی خطائیں, جب خدا کا خیال آ گیا ہے, یاد آئی ہے اپنی خطائیں, جب خدا کا خیال آ گیا ہے, جب خدا کا خیال آ گیا ہے, میرے بے چین دل کو وہیں پر مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے, میرے بے چین دل کو وہیں پر مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے. کہ آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یکجا ثنا کر رہا ہوں. کہہ دیجئے سبحان اللہ. کہ آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یکجا ثنا کر رہا ہوں, کہ آیتیں آیتوں سے ملا کر ان کی یکجا ثنا کر رہا ہوں, ان کی یکجا ثنا کر رہا ہوں. بات رخسار کی آ گئی ہے, وضحا کا خیال آ گیا ہے, بات رخسار کی آ گئی ہے, وضحا کا خیال آ گیا ہے. پیچھے اسٹیج والوں سے بہتر کہ آپ حضرات کا بھی حق بنتا ہے کہ سبحان اللہ کہیں. کہ جب یاد آئی کہ یوں تم مریم بھی ہیں حاجرہ بھی, نیک خاتون ہے آسیہ بھی, یوں تم مریم بھی ہیں حاجرہ بھی, نیک خاتون ہے آسیہ بھی, یوں تم مریم بھی ہیں حاجرہ بھی, نیک خاتون ہے آسیہ بھی, نیک خاتون ہے آسیہ بھی. جب حیا کی بات آ گئی ہے, فاطمہ کا خیال آ گیا ہے, جب حیا کی بات آ گئی ہے,
फातिमा का ख्याल आ गया है कि एक तरफ जुल्म का सिलसिला था, और क्या एक तरफ सब्र का सिलसिला था, एक तरफ जुल्म का सिलसिला था, एक तरफ सब्र का सिलसिला था, एक तरफ जुल्म का सिलसिला था, एक तरफ सब्र का सिलसिला था, एक तरफ सब्र का सिलसिला था। बात जब हक को बातिल की आई, करबला का ख्याल आ गया है। बात जब हक को बातिल की आई, करबला का ख्याल आ गया है। याद आई है अपनी खताई, जब खुदा का ख्याल आ गया है। मेरे बेचैन दिल को वहीं पर मुस्तफा का ख्याल आ गया। माशाल्लाह।